یہ کہے کا اقتدار، یہ کہے کی طاقت، یہ کہے کی دولت، میری جوتی کی نوک پر اقتدار، میرے سر کی پگڑی اور میرے سر کی شان کا نام میرا بھائی میرا صدر بیرسٹر صدر الدین اویسی. اور میں کیوں میرے صدر نے مجھ سے کہا میاں ڈالو، اکبر ڈالو،